زیر داخلہ پاکستان کا جو اس تکلیف میں کی گھڑی میں جس میں ہم تکلیف کم لیکن بدنامی جو ہے وہ ملک کی زیادہ ہوئی اس کے لیے یہ خود وزیراعظم عمران خان صاحب کی خصوصی ہدایت پر وہ یہاں پہ تشریف لائے. میں وزیراعظم عمران خان صاحب کا بھی شکریہ گزار ہوں, وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار صاحب کا شکر گزار ہوں جنہوں نے فوری طور پہ جو ہے پولیس نے اور معاملات کو ہینڈل کیا اور ایکشن لیا. میں میاں محمود رشید صاحب کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے وہ یہاں پہ تشریف لائے اور انہوں نے ہمارے سکھ لوگوں کی وہ غم میں شریک ہوئے ہیں. اور میں اس یقین دہانی سے پوری طرح میں سہمت ہوں کہ جس طرح سے پہلے دن ہی گورنمنٹ آف پنجاب نے اس معاملے کو دیکھا اور وزیر اعظم نے اس کے اوپر فوری طور پہ نوٹس لیا, وزیر داخلہ نے فوری طور پہ اس کے اوپر نوٹس لیا, تو میں ہم پوری طرح ہم یقین رکھتے ہیں اس بات پہ اور ہم اس بات کو بالکل مطمئن ہیں کہ گورنمنٹ آف پنجاب گورنمنٹ آف پاکستان جو ہے وہ سکھوں کے ساتھ ہے. جس طرح سے یہ ایک ڈیڑھ سال میں جو ڈیولپمنٹ مائنورٹی کے لیے ہوئی ہے, جو ڈیولپمنٹ سکھوں کے لیے ہوئی ہے, اس حکومت نے یہ ثابت کیا ہے کہ یہ حکومت اسلام کی تعلیمات پہ جو ہے وہ عمل پیرا کر رہی ہے اور قائد اعظم کی جو سوچ تھی پاکستان بنانے کی اس کے اوپر یہ پورا اتر رہی ہے. ہم بالکل اس بات سے میں نے لگاتار میڈیا پہ آ کے اس کو کہا کہ پاکستان میں جتنی اقلیت آزاد ہیں شاید کسی دوسرے ملک میں یہ آزادی اقلیت کو تو نہ ملتی ہو. بہت بہت شکریہ جی.